بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ تاہم آپ علیہ الصلوۃ والسلام دیکھ سکتے تھے کہ مومنین کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے مزید کسی بھی چیز کی ضرورت ہے۔ یہ لوگ ان کے ساتھ اتنی دور تک آئے تھے اور انہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر یقین میں ایسا کیا تھا اور یہاں تک پہنچتے پہنچتے بہت ساری توقعات پال لی تھیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خیال میں اب یہاں پہنچ کر انہیں یوں ہی واپس پلٹ کر مدینہ لوٹ جانے کا حکم دینا شاید زیادتی ہوتی۔ آخر وہ کس منہ سے واپس جائیں گے؟ جبکہ مدینے میں داخل ہوں تو وہ جانور جو وہ ساتھ لائے تھے قربان کیے بغیر ہی ان کے پیچھے چلے جاتے ہوں، ان کے پیچھے چلتے ہوں، تو کیوں نہ وہ جانے سے پہلے وہ کام ہی کر لیں جس کے لیے وہ آئے تھے۔ اگرچہ وہ مکہ کے اندر جا کر کعبے کے احاطے میں عمرہ تو ادا نہیں کر سکتے تھے، لیکن حدیبیہ کے مقام پر کم از کم قربانی تو کی ہی جا سکتی تھی۔ چنانچہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اٹھ کھڑے ہوئے اور حکم دیا، اٹھو قربانی کرو، سر منڈوا دو۔ لیکن حاضرین میں سے ایک بھی شخص نے حکم سن کر حرکت نہ کی۔ یقیناً یہ ان کی سمجھ سے باہر تھا، وہ بغیر عمرہ ادا کیے کعبے کے گرد سات چکر لگائے بنا آخر قربانی اور سر منڈوانے کی رسومات کیسے ادا کرتے؟ آخر یہ زیارت کا کون سا طریقہ ہے؟ یہاں تک کہ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسری بار حکم دیا اور پھر تیسری بار سختی سے کہا، تب بھی زائرین جوں کے تو خاموشی سے ہکا بکا بیٹھے تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام چپ چاپ بیٹھے مومنین کی گروہ پر آنکھیں جمائے اٹھ کھڑے ہوئے اور ایک خنجر تھام لیا۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بغیر کچھ کہے یوں ہی چلتے ہوئے اس اونٹ کے پاس پہنچ گئے جس کے نتھنوں میں چاندی کی نکیل تھی اور یہ بھی قریش کے سردار ابو جہل کی ملکیت ہوا کرتا تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا اندازہ اور ابو جہل کے اونٹ کی طرف خود ہی بڑھنا دیکھ کر لوگوں کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اونچی آواز میں کلمہ شہادت پڑھا اور اللہ سے قربانی قبول کرنے کی درخواست کی اور جانور کا سر پیچھے سے موڑ کر اس کی شاہی رگ سامنے لے آئے، خنجر بلند کیا اور تیزی سے شاہی رگ پر پھیرتے ہوئے جانور کا گلا کاٹ دیا۔ خون کا فوارا پھٹ پڑا، ریت پر تازہ خون پھیل گیا۔ یہ منظر دیکھتے ہی لوگوں پر چھایا سحر ٹوٹ گیا اور ہر طرف سے اللہ اور اس کے رسول کی بڑائی کے نعرے بلند ہونے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ساتھی کو بلا کر ان کے زلفے کاٹنے اور سر منڈوانے کا حکم دیا۔ یہ زیارت پوری ہونے کی نشانی تھی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے 700 لوگوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی میں قربانی کے سارے جانور ذبح کر کے سر منڈوا دیے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔